أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موزہ سامین ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ تحقیق سے وزن کم کرنے کے کچھ ایسے حل سامنے آئے ہیں جو وزن کم کرنے میں انتہائی مؤثر ہے اور ان کے کوئی سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہلدی اور لیمو کے چائے گرم پانی میں ہلدی لیمو اور دار چینی کو ابار کر اس کے چائے پینا جسم سے چربی کا خاتمہ کرتا ہے یہ چائے رنگت کو بھی نکالتی ہے اور خون میں زہریلے جراثیم کا بھی خاتمہ کرتی ہے ماہرین کے مطابق اس سے وزن میں تیزی سے نمایاں کمی واقع ہوتی ہے مزید سامعین دنیا بھر میں موٹے افراد کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور ہر کوئی بڑھتے ہوئے وزن سے نہ صرف پریشان رہتا ہے بلکہ اسے کم کرنے کی کوشش بھی کرتا دکھائی دیتا ہے لیکن اب ماہرین صحت وزن کم کرنے کے لیے یہ نسخے اب ڈھونڈ رہے ہیں وزن کم کرنے کے لیے بھوک برداشت کرنا یا اپنی پسندیدہ چیزیں کھانے سے پرہیز کرنا بہت مشکل ہوتا ہے اسے حل ڈھونڈنے پڑ رہے ہیں کہ جس کے استعمال سے اندر غیر ضروری چکنائی کا خاتمہ ہو اکثر وزن کم کرنے کے لیے ڈائٹ ڈرنکس اور سوڈا کا انتخاب کیا جاتا ہے ڈائٹ مشروبات میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتے ہیں جو بھوک لگنے والے ہارمونز کو پیدا کر کے مزید بھوک کو بڑھا دیتا ہے جس کی وجہ سے وزن بڑھتا ہے تو یہ ایک بہت ہی آسان اور زبردست فارمولا ہے۔